अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे, आप सबकी सारी परेशानियों को दूर अता फरमाए। तो नाज़रीन किराम, आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही ख़ास होने वाला है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि जो अभी शब कदर की रात, अभी हमसे आपसे एक रात रुखसत हुआ और वो 21वीं की रात अभी हमसे आपसे जो है रुखसत हो गया। अब बचे हैं 4 शब कदर की रात, ठीक है। अब 4 में से एक 23 तारीख, एक 25 को, एक 27 को और एक 29 को। तो ये 4 रातों में से किसी भी रात में, जो आज मैं आपको नफल नमाज का तरीका बताने वाला हूँ, अगर ये इन 4 रातों में से किसी एक रात में और इस तरतीब के साथ जो मैं आपको बताने वाला हूँ, इस तरतीब के साथ अगर आपने नफल नमाज पढ़ लिया तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपकी जो है हर मुश्किल आसान होगी, आपकी हर दुआ कबूल होगी, आपकी हर मुराद पूरी होगी। जो आप अल्लाह पाक से मांगोगे अल्लाह पाक आपको अता फरमाएगा। जी हाँ, एक नमाज के बारे में आता है और इसके रावी हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये दो रावी हैं। हुजूर ने फरमाया कि शब कदर की रात में 2 रकात नफल नमाज पढ़ने से बंदे को हर कुछ अल्लाह तबारक व तआला अता फरमाता है। जी हाँ, तो शब कदर की रात, एक तो शब कदर जो 1000 महीनों से बेहतर है। हदीस में आता है कि 83 साल 4 महीने का सवाब अता फरमाता है जो रात में इबादत करता है। यानी शब कदर की रात में इबादत करने वाले को 83 साल 4 महीना अल्लाह तबारक व तआला जो है इतने साल का सवाब अता फरमाता है। जी हाँ मेरे भाइयों, मेरी माँ बहनों, तो शब कदर की रात को जो है यूं ही ना गुजारें, खेल तमाशों में ना गुजारें, बल्कि शब कदर की रात अल्लाह की इबादत में लग जाएं। तरावी पढ़ने के बाद थोड़ी देर आप ज़रूर ज़िक्र अस्कार करें, दरूद पाक कसरत से पढ़ें, अस्तगफार कसरत से पढ़ें, दरूद पाक भी पढ़ें, इस्तगफार भी पढ़ें और अल्लाह पाक से दुआएं मांगे, कसरत के साथ दुआ मांगे, तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी दुआ को, हमारी दुआ को ज़रूर कबूल फरमाएगा। तो आइए आज मैं आपको जिस तरतीब के साथ नफल नमाज का तरीका बताने वाला हूं, ये जो है आप किसी भी रात में, अभी 4 रात बाकी है, आप किसी भी रात में इस नमाज को पढ़ सकते हैं। और जो मकसद है, आप मकसद अपने दिल में रखकर इस नमाज को आपको पढ़ना है। जी हाँ, आपके मकसद आपका दिल में होना चाहिए। इंशाअल्लाह मेरा रब चाहेगा तो आपके मकसद को फौरन पूरा फरमा देगा। तो नाज़रीन किराम, गुजारिश करता हूं कि ये जो नमाज मैं बता रहा हूं, इस नमाज से पहले मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि फर्ज नमाज जरूरी है। जो 5 वक्त की हम पर आप पर जो फर्ज नमाज है, ये बहुत जरूरी है। फर्ज के बाद में आप चाहें तो नफल पढ़ें, लेकिन फर्ज को छोड़कर सिर्फ नफल पर जोर नहीं देना है, फिर आपकी कोई नमाज कबूल नहीं होगी, क्योंकि आप फर्ज को छोड़ रहे हैं। इसलिए मैंने गुजारिश किया है कि फर्ज को पहले लाजिम पकड़ें, फिर उसके बाद नफल पर जोर डालें, ठीक है। फर्ज के साथ साथ नफल भी जरूरी है। तो नाज़रीन किराम, एक गुजारिश और करता हूं कि वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। चैनल में नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो नाज़रीन, आइए मैं आपको बताता हुआ चलूं कि शब कदर वाली रात में एक रात गुजर चुकी है हमसे आपसे, अब 4 रात बाकी है और इन 4 रातों में से किसी एक रात में, या 23 की रात में, या 25 की रात में, या 27 की रात में, या 29 की रात में आप जरूर अल्लाह तबारक व तआला की जो है इबादत करें, नफली नमाज पढ़ें और इस तरतीब के साथ पढ़ें। आइए मैं आपको तरतीब बता देता हूं। तरतीब ये है कि 2-2 रकात करके आपको नफल नमाज पढ़ना है। जी हाँ, 2-2 रकात करके नमाज पढ़ना है। सबसे पहले आपको नियत करनी है। नियत किस तरीके से करेंगे? नियत दिल के इरादे का नाम है, लेकिन जबान से कहेंगे तो इस तरीके से सुन लीजिए। नियत की मैंने 2 रकात नमाज शब कदर की नफल वास्ते अल्लाह के, मुंह मेरा तरफ काबा शरीफ के, अल्लाहु अकबर, इस तरीके से कहते हुए आपको जो है कानों तक हाथ ले जाकर नाफ के नीचे बांध लेना है। हमारी माँ बहनें, आप अपने हाथों को कांधों तक लाकर जो है छाती पर जो है इस तरीके से आपको बांध लेना है। फिर आपको सना पढ़ना है। सना पढ़ने के बाद ताऊज यानी औज़बिल्लाह, फिर तस्मिया यानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर 1 मरतबा सूरह फातिहा, गौर से सुन लीजिए, अच्छी तरीके से तरतीब समझ लीजिए। 1 मरतबा सूरह फातिहा और 1 मरतबा सूरह फातिहा के बाद 4 कुल है,
ٹھیک ہے، 4 کل آپ نے نام سنا بھی ہوگا. ایک کل کا نام ہے سورہ کافرون، دوسرے کل کا نام ہے سورہ اخلاص، تیسرے کل کا نام ہے سورہ فلق، چوتھے کل کا نام ہے سورہ ناس. تو یہ 4 کل میں سے کوئی ایک کل جو ہے آپ کو پڑھنا ہے. بہت آسان لفظوں میں آپ کو بتا رہا ہوں. اور جو ہے بہت سارے ہماری ماں بہنوں کو سورہ قدر یاد نہیں ہے، اس لیے میں نے آپ کو بتایا کہ اس نماز کو اس طریقے سے بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. تو 4 کل میں سے کوئی ایک کل جو آپ کو یاد ہے، اگر سورہ کافرون یاد ہے تو سورہ کافرون پڑھ لیجئے، سورہ اخلاص یاد ہے تو سورہ اخلاص ہی پڑھ لیجئے، سورہ فلق یاد ہے تو سورہ فلق ہی پڑھ لیجئے، یا سورہ ناس یاد ہے تو سورہ ناس ہی پڑھ لیجئے. 4 میں سے ایک کل آپ ضرور پڑھ لیجئے. تو ناظرین کرام یاد رکھیے، تو 4 میں سے اگر آپ سورہ کافرون پہلی رکعت میں پڑھتے ہیں تو پھر دوسری رکعت میں آپ کو سورہ اخلاص پڑھنا ہے، یہ بھی سمجھ لیجئے. اور اگر پہلی رکعت میں سورہ فلق پڑھتے ہیں تو دوسری رکعت میں سورہ ناس پڑھنا ہے، یہ بھی سمجھ لیجئے. اور اگر آپ پہلی رکعت میں صرف سورہ ناس پڑھتے ہیں تو دوسری رکعت میں بھی آپ کو سورہ ناس پڑھنا ہے. آپ واپس جو ہے الٹا نہیں کیجئے گا، بلکہ آپ کو اسی سورت کو پڑھنا ہے. یعنی سورہ ناس آخری سورت ہے، اگر پہلی میں آپ نے پڑھا ہے تو دوسری میں بھی آپ کو اسی سورت کو پڑھنا ہے. تو اس طریقے سے آپ کو پڑھ لینا. پہلی رکعت میں 4 میں سے 4 کل میں سے جو کل یاد ہے آپ کو پڑھ لینا ہے. پڑھنے کے بعد جو ہے آپ رکوع کریں گے، سجدہ کریں گے، رکوع سجدے سے فارغ ہو کر دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہوں. پھر اس کے بعد آپ کو ثنا نہیں پڑھنا ہے، بسم اللہ پڑھ کر آپ سورہ فاتحہ پڑھیں گے. سورہ فاتحہ کے بعد اب جو ہے پھر آپ کو سورت ملانا ہے. اگر آپ صرف سورہ اخلاص ہی پڑھنا چاہتے ہیں، پہلی میں آپ نے سورہ اخلاص پڑھا تو دوسری میں بھی آپ کو سورہ اخلاص پڑھنا ہے. اور پڑھنا کتنی مرتبہ وہ بھی سن لیجئے، صرف 1 مرتبہ. بہت آسان میں آج آپ کو بتا رہا ہوں، صرف 1 مرتبہ آپ کو پڑھنا ہے. جی ہاں، انشاءاللہ تبارک و تعالی اس نماز کو 2 رکعت کر کے آپ کو 6 رکعت نماز پڑھ لینا ہے، نفل نماز. جی ہاں، 6 رکعت 2 کر کے اس طریقے سے آپ کو 6 رکعت نماز پڑھ لینا ہے. پھر اس کے بعد جب آپ کا 6 رکعت مکمل ہو جائے تو آپ کو جو ہے ایک دعا پڑھنا ہے. کتنی مرتبہ؟ 101 مرتبہ دعا پڑھنا ہے. غور سے سن لیجئے، ہمارے اسکرین پر بھی آپ کو نظر آئے گا. اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنی. ایک بار پھر سے میں ریپیٹ کرتا ہوں، اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنی. یہ 101 مرتبہ آپ کو اس دعا کو پڑھ لینا ہے. ناظرین کرام، 101 مرتبہ جب آپ پڑھ لیں، اب اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو ایک وظیفہ بھی بتا دیتا ہوں. چھوٹا سا وظیفہ ہے، میں اس لیے بتا رہا ہوں. نماز کا طریقہ تو میں نے بتا دیا، دعا میں نے بتا دیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر بندہ اس وظیفے کو کر لیتا ہے تو انشاءاللہ آپ کے گھر میں اگر پریشانی چل رہی ہے تو پریشانی ختم ہو جائے گی. انشاءاللہ آپ کے گھروں میں برکتوں کا نزول ہوگا، آپ کی کمائی میں برکتوں کا نزول ہوگا. آپ کے بچے جو ایگزام دے رہے ہیں اچھے سے اچھے نمبروں سے پاس ہوگا. آپ کے بچے اگر نوکری کے لیے لگے ہوئے ہیں، انشاءاللہ اس وظیفے کو کیجئے، اس نماز کو پڑھ کر وظیفہ کو کیجئے، اللہ چاہے گا تو بہترین نوکری عطا فرما دے گا. ناظرین، اگر آپ کی بچی کے رشتے نہیں آ رہے ہیں، آپ اس نماز کو پڑھ کر اس وظیفے کو کر لیجئے، اللہ پاک جو ہے بہترین رشتہ عطا فرمائے گا. اے سے لے کر جیڈ تک ہر ایک مقصد میں اللہ پاک کامیابی عطا فرمائے گا، ہر پریشانی کو دور فرمائے گا. تو وظیفہ بھی چھوٹا سا ہے، سن لیجئے. 7 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ لیجئے گا. نماز کا طریقہ میں نے بتا دیا، اب وظیفہ سن لیجئے. 7 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ لیجئے گا. درود ابراہیم کے بعد 786 مرتبہ، گنتی یاد رکھ لیجئے، 786 مرتبہ آپ کو چھوٹا سا وظیفہ عمل کرنا ہے. کیا پڑھنا ہے آپ کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کو 786 مرتبہ پڑھنا ہے. اور آخر میں پھر 7 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے. پھر اللہ پاک کی بارگاہ میں آپ دعا کر کے دیکھیں، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی دعا کو فوراً قبول فرمائے گا. جی ہاں، یہ پڑھنا کب ہے؟ شب قدر والی رات میں پڑھنا ہے. چاہے آپ 23 کی شب قدر والی رات میں پڑھیں، چاہے آپ 25، چاہے آپ 27، چاہے آپ 29، یہ 4 راتیں آپ کے پاس میں ہیں. جی ہاں، سن لیجئے، یہ 4 راتیں ہیں. اور ان 4 راتوں میں سے کسی ایک رات میں، صرف ایک دن، ایسا نہیں کہ 4 میں پڑھنا، صرف ایک دن آپ پڑھ کے دیکھیے.
میرا مالک آپ کی ہر ایک دعا کو قبول فرمائے گا، آپ کی ہر ایک پریشانی کو دور فرمائے گا۔ ہمارے ویورز سے حضرات کمنٹ سے کرتے ہیں، ہماری بہنیں کمنٹ سے کرتی ہے حضرت ہمارے لیے دعا کیجئے، تو میں ان بہنوں سے، ان بھائیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ اس عمل کو، اس نماز کو پڑھ کر اس عمل کو کر لیجئے، اللہ پاک آپ کی دعا کو ضرور قبول فرمائے گا۔ تو میں گزارش کرتا ہوں کہ ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو شیئر کر دیجئے، اور جو ہے ہمارے چینل میں نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔